داڑیاں بھی رکھی ہوئی نے بہت داڑی والا بہت چپ کتنے نے بھیجو صاحب سر آنا ذرا مہربانی آ جاؤ سر آ جاؤ پتا ہی نہیں گا کہ کون بندہ ہے کون ہے کی ہے سر گھر بچے فٹافٹ مکاؤ جی میجر صاحب آئے رضوان صاحب یار ایک مطالبہ لڑکے بھجوا رہے لائٹ کے میجر صاحب کو دماغ استعمال کر سر کائنڈلی میری بات سن لیجیے پولائٹلی سر کائنڈلی میری پولائٹلی بات یہاں پہ کون سا جانا ہے کہ یہاں پہ ترتیب لگی ہوئی ہے سر ترتیب پلیز پلیز سر پلیز کی بات نہیں ہے سر میں پھر وہ آ رہے ہیں صاحب آ رہے ہیں سر آپ کر لیں آپ کریں آپ اپنی مرضی کریں آپ نے بھی اللہ کا جواب دینا ہم نے بھی اللہ مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے وزٹ کریں عوامی آواز میڈیا گروپ کی ویب سائٹ awamiawaz.pk